अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाक तुर्क न्यूज़ की ये नई वीडियो और मैं हूं सलमान अहमद। नाज़रीन, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे अफ़गानिस्तान के हवाले से कुछ नई और अहम डेवलपमेंट्स के हवाले से। और इससे पहले कि मैं इस हवाले से मज़ीद बात करूं, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और इसके कमेंट सेक्शन में अपनी आरा से हमें आगाह कीजिए। इसके अलावा हमारी वेबसाइट www.pakturknews को भी ज़रूर विज़िट कीजिए। अब आते हैं अफ़गानिस्तान के हवाले से। अगर मैं इसके कुछ पस मंज़र के हवाले से आपको बताऊं तो इस वक्त अफ़गानिस्तान के अंदर बहुत से मसाइल हैं जिनसे अफ़गान अवाम भी नबरदाज़मा है। इसके साथ ही साथ काबुल में बैठे हुए तालिबान हुक्मरान जो हैं वो भी उन मसाइल से निपटने की कोशिश करें। उन मसाइल का जो आगाज़ है वो उस वक्त हुआ जब अमरीकी अफवाज की जानिब से अफ़गानिस्तान का इनखला किया गया, यानी अमरीकी अफवाज को वापस बुला लिया गया और जो मगरिब की हिमायत याफ्ता काबुल की हुकूमत थी उसने मुल्क को मुकम्मल तौर पर तालिबान के रहम करम पर छोड़ कर उनके बेशतर हुकाम जो थे वो मुख्तलिफ ममालिक में फ़रार हो गए। इसके साथ ही साथ पूरे मुल्क का जो कंट्रोल था वो तालिबान के हाथ में चला गया। लेकिन इसके साथ ही साथ एक और डेवलपमेंट हुई और वो ये थी कि मगरबी ममालिक और अमरीका की जानिब से अफ़गानिस्तान पर शदीद सख्त इक़्तिसादी और मुआशी पाबंदियाँ आयद कर दी गईं और इन्हीं पाबंदियों के सिलसिले के अंदर तकरीबन $10 अरब के करीब जो अफ़गानिस्तान के असासा जात थे जो कि गैर मुल्क में पड़े हुए थे, यानी अमेरिका और यूरोपीय ममालिक में पड़े हुए थे, उनको मुंजमद कर दिया गया। अब जिसके बाद अफ़गानिस्तान की जो तालिबान की हुकूमत थी उसके बाद उसके पास लिक्विडिटी ना होने के बराबर थी और लिक्विडिटी ना होने की वजह से उन्हें बरामदात के हवाले से अदायगियाँ करने में बहुत ज़्यादा मसाइल और मुश्किलात पेश आ रही थी, जिसकी वजह से अफ़गानिस्तान बहुत ज़्यादा एक मौशी बहरान का शिकार हो गया। और इस मौशी बहरान के साथ लामहला इंसानी बहरान जो है या वहाँ के जो अवाम और शहरियों को दरपेश मसाइल हैं उनमें भी बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ। और एक अंदाज़े के मुताबिक जो कि अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से पेश किया गया है, मुल्क की तकरीबन 55% आबादी इस वक्त खुराक की कमी का शिकार है, जिसकी वजह से बहुत से मसाइल पेश आ रहे हैं और नकल मकानी हो रही है बहुत बड़ी तादाद में। और अगर बच्चों की बात करें तो तकरीबन 10 लाख बच्चे इस वक्त भूख का शिकार हैं और उन बच्चों की जान को सख्त खतरा है। इस सारे जो इंसानी अलमिये ने जन्म लिया है ये बुनियादी तौर पर मगरबी ममालिक की उस पॉलिसी की वजह से है कि जिसके तहत अफ़गानिस्तान को हासिल होने वाली जो इंसानी इमदाद थी उसको मुअत्तल कर दिया गया। इससे पहले यानी तालिबान के आने से पहले जो अफ़गानिस्तान की मईशत थी वो बड़ी हद तक मगरबी ममालिक की जानिब से जो फ़ंड्स दिए जाते थे, जो इमदाद दी जाती थी, जो इन्वेस्टमेंट की जाती थी, इसके अलावा अमरीकी हुकूमत की जानिब से बहुत बड़ी तादाद के अंदर इमदाद आती थी, उस पर मुनहसर थी। अभी अफ़गानिस्तान की जो तालिबान हुकूमत है उसका एक आला सतही वफ़द उसने ओस्लो का दौरा किया और ये दौरा इस हवाले से भी अहम है कि मगरबी ममालिक के साथ कोऑर्डिनेशन के बगैर ये दौरा मुमकिन नहीं हो सकता था। उसके साथ ही साथ तालिबान हुकूमत की जानिब से जो एक नई पॉलिसी अपनाई गई है मगरबी ममालिक के साथ अप्रोचमेंट की, उस हवाले से भी ये दौरा बहुत अहम है क्योंकि अब ये बात तय है कि काबुल के अंदर जो अफ़गान हुकाम हैं, जो तालिबान हुकूमत के अंदर बैठे हुए पॉलिसी साज हैं, उन्होंने मगरबी ममालिक के साथ ताल्लुकात की बहाली की अहमियत को समझ लिया है और मगरबी ममालिक की जानिब से भी इस बात को तस्लीम कर लिया गया है कि तालिबान अफ़गानिस्तान के अंदर एक हकीकत हैं और उनसे यूं छुटकारा नहीं हासिल किया जा सकता। सो ये दौरा हुआ जो कि अमीर खान मुत्तकी उनके कायम मकाम वज़ीर ख़ारजा हैं, उनकी क़यादत में वहाँ पर एक वफ़द गया और उसने मुख्तलिफ़ मगरबी ममालिक के सफ़ारतकारों के साथ मुज़ाकरात किए। उसके अलावा नॉर्वेजन हुकाम के साथ भी बातचीत हुई और इसके अंदर जो मरकज़ी तौर पर जिस पर सबसे ज़्यादा तवज्जो दी गई वो इमदाद की बहाली है। इन 3 रोज़ा जो मुज़ाकरात हैं उसके बाद अगर अफ़गान वफ़द के रद्द अमल की बात की जाए तो उनकी तरफ से जो फ़ीडबैक आया वो बहुत ही मस्बत है। उन्होंने कहा कि ये मुज़ाकरात बहुत अच्छे हुए क्योंकि आखिरी दिनों में
آخری جو دن تھا ان 3 روزہ مذاکرات کا، اس میں افغان وفد کی بند کمرے میں یعنی آف دا ریکارڈ بہت سے مغربی سفارتکاروں کے ساتھ اہم معاملات پر ملاقاتیں ہوئی ہیں اور تبادلہ خیال کیا گیا ہے، اور اس کے اندر اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے کہ افغان حکومت کو تسلیم کرنے کے حوالے سے، اس کے منجمد جو اثاثہ جات ہیں ان کو جاری کرنے کے حوالے سے، اور کچھ دیگر معاملات یعنی داعش اور دیگر ممالک کے ساتھ افغانستان کے تعلقات کے حوالے سے بات کی گئی ہوگی، لیکن جو رسمی مذاکرات ہیں اس کے حوالے اس میں امداد کو جاری کرنے کے حوالے سے ضرور بات ہوئی ہے، اور مغربی ممالک کی جانب سے بھی یہ اندیا دیا گیا ہے ان مذاکرات کے بعد کہ افغانستان کو امداد جو ہے وہ اب جاری کی جائے گی، لیکن یہ امداد جو ہے وہ غیر مشروط نہیں ہوگی۔ اس کے بدلے میں مغربی ممالک کی جانب سے یہ شرط عائد کی گئی ہے کہ افغانستان میں جو لڑکیوں کے سکولز ہیں ان کو دوبارہ سے کھولا جائے، اور اس شرط کو مان بھی لیا گیا ہے، کیونکہ گزشتہ ہفتے ایک ٹویٹ کے ذریعے افغان حکام نے یہ بتایا تھا کہ مارچ کے اندر جب نیا تعلیمی سال شروع ہوگا کہ تو لڑکیوں کا سکول جو ہے وہ لڑکیوں کی جو تعلیمی سلسلہ ہے جس میں تعطل آیا تھا اس کو دوبارہ سے شروع کر دیا جائے گا۔ یہاں تک تو یہ بات ٹھیک ہے، لیکن اہم بات یہ ہے کہ کیا یہ دورہ جو ہے وہ صرف انسانی امداد کے حصول کے لیے تھا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ انسانی امداد کے ساتھ ساتھ افغان طالبان یہ بھی چاہتے ہیں کہ مغربی ممالک بالخصوص امریکہ اور یورپی ممالک جو ہیں وہ افغانستان میں طالبان کی حکومت کو تسلیم کرے، اسے ریکوگنائز کریں۔ ریکوگنیشن ایک بہت بڑا مسئلہ ہے۔ اگر یورپ اور امریکہ اس معاملے میں لیڈ لیتا ہے تو دنیا کے بیشتر ممالک جو کہ خواہش بھی رکھتے ہیں کہ وہ افغان طالبان کی حکومت کو کابل میں تسلیم کر لیں، یعنی مشرق وسطیٰ کے ممالک چین، پاکستان، سینٹرل ایشین کنٹریز، رشیا وغیرہ، ان کے لیے بہت زیادہ آسانی ہوگی، کیونکہ یہ تمام ممالک مغرب کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ مغرب اس حوالے سے کیا پالیسی اختیار کرتا ہے۔ اس حکومت کو تسلیم کرنے سے ظاہر ہے افغانستان کے بہت سے مسائل حل ہو جائیں گے، اور افغانستان جس آئسولیشن کا شکار ہے طالبان کے آنے کے بعد، وہ آئسولیشن ختم ہوگی، اور اس کے معاشی اور اقتصادی جو مسائل ہیں ان میں کسی حد تک کمی کرنے میں مدد ملے گی۔ اس وقت ایک اور بڑا مسئلہ جس سے افغانستان کی حکومت نبرد آزما ہے وہ فورن ریزروز کی کمی، یا تقریباً نہ ہونے کے برابر اس وقت افغانستان کی حکومت کے پاس فورن ریزروز ہیں، یعنی لیکوڈیٹی نہیں ہے۔ اگر انہیں امپورٹس کرنی ہے تو اس کے لیے ادائیگی کے لیے ان کے پاس فورن ریزروز موجود نہیں، ان کے پاس پیسے موجود نہیں ہیں۔ ابھی ریسنٹلی اقوام متحدہ نے اس حوالے سے کچھ فیسیلیٹیٹ کیا ہے افغانستان کی حکومت کو، کچھ لیکوڈیٹی فراہم کی گئی ہے تاکہ وہ کچھ اسینشل امپورٹس جو ہیں وہ کر سکیں اور اس کے حوالے سے وہ ادائیگی کر سکیں، لیکن ان منجمد اثاثہ جات کے لیے بہت ہی طویل مذاکرات جو ہیں اس کے حوالے سے توقع کی جا رہی ہے کہ مغربی ممالک بہت حد تک رعایات حاصل کرنا چاہیں گی، بہت ساری باتوں کو منوانا چاہیں گی، اپنے بہت سے مطالبات منوانا چاہیں گی۔ افغانستان کی حکومت یعنی طالبان کی حکومت کی جانب سے اب یہ کوشش کی جائے گی کہ اس معاملے پر وہ مغربی ممالک کے ساتھ مشاورت کرے اور ان مذاکرات کے نتیجے میں وہ ان اثاثہ جات کو حاصل کر سکے، جس سے افغانستان کے بہت سے معاشی اور اقتصادی مسائل جو ہیں وہ حل ہو سکیں گے۔ یہ معاملہ آگے کہاں تک جاتا ہے، سب سے پہلے تو یہ دیکھنا ہے کہ جو شرائط عائد کی گئی ہیں ان اوسلو مذاکرات کے اندر مغربی ممالک کی جانب سے، افغانستان کی حکومت کس حد تک ان پر عمل درآمد کرتی ہے، کس حد تک ان شرائط کو مانتی ہے، اور مغربی ممالک کس حد تک افغانستان کے اندر انسانی امداد کے تعطل کو، اس کی معطلی کو ختم کرتے ہوئے وہاں کے جو عوام ہیں ان کی مدد کو پہنچتے ہیں۔ اس حوالے سے ایک اور اہم بات یہ ہے کہ جو افغانستان کے بیشتر لوگ جنہوں نے طالبان کی حکومت آنے کے بعد افغانستان چھوڑا اور وہ مغربی ممالک میں جا کر بسے ہیں، ان کی جانب سے بہت شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا مغربی ممالک کو، اور انہوں نے کہا ہے کہ افغان طالبان انسانی المیوں کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں، اور مغربی ممالک اس حوالے سے افغان طالبان کی مدد کر رہے ہیں۔ لیکن اس حوالے سے ناروے کے وزیر اعظم کا تبصرہ بہت اہم تھا۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ آج افغانستان کے اندر وہی عوام
شدید مسائل کا شکار ہیں، جن کے دفاع کا بہانہ کرتے ہوئے مغربی ممالک نے 2 دہائیوں تک تقریباً سینکڑوں ارب ڈالرز وہاں پر خرچ کیے ہیں۔ تو اس حوالے سے مغربی ممالک کے پاس بھی اب اس کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے کہ وہ وہاں کی عوام کی مدد کو پہنچے، بالخصوص اس عوام کے جس کے دفاع کے لیے وہاں پر 2 دہائیوں تک جنگ لڑی گئی، اور اس عوام کو اس وقت بے یار و مددگار نہیں چھوڑا جا سکتا۔ ناظرین، اس حوالے سے مزید ڈیولپمنٹس آنے والے ہفتوں میں اور آنے والے مہینوں میں متوقع ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ افغانستان اور مغربی ممالک کے درمیان جو تعلقات ہیں ان میں نارملائزیشن کا پروسیس جو ہے وہ کتنا تیزی سے مکمل ہوتا ہے، اور اس میں جو جیو پولیٹیکل سچویشن ہے اس کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ سو جیو پولیٹیکل جو آسپیکٹس ہیں وہ کس حد تک رول پلے کرتے ہیں اس نارملائزیشن کی کیمپین کے اندر، یہ دیکھنا ابھی باقی ہے۔ مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔